کہ سائنسدار آپ کچھ کے بھی ہو سکتے ہیں نا، جیسے چاند اور ستاروں کے، ایسے واقفینوں اور لڑکیوں کے لیے ایسٹرونومر بننا چاہتی ہو؟ ہاں جی سوچ رہی ہوں. ایسٹرونومی پڑھنا چاہتی ہو؟ جی پڑھو. ٹھیک ہے، کس نے روکا ہے؟ نہیں بس مجھے بتا دینا، پڑھ رہی ہو؟ بس پڑھ گئی ہو. ہاں جی، اس لیے میں نے تھوڑی سی ایسے لکھی ہوئی ہے نا. اچھی بات ہے، بلکہ اچھی بات ہے، ریسرچ کرو اس پہ. ہاں جی پڑھ لو، پھر ریسرچ میں چلے جانا. ٹھیک ہے.